تو بچوں آج ہم پڑھیں گے کہ الحمدللہ۔ بچوں کیا تمہیں چھینک کا جواب نہیں پتا؟ نہیں سر، نہیں پتہ۔ چلو کوئی بات نہیں، میں تمہیں سکھا دیتا ہوں۔ ہمیشہ یاد رکھنا بچوں کہ جب بھی کسی کو چھینک آئے تو چھینکنے والا کہے گا الحمدللہ اور سامنے والا کہے گا یرحمک اللہ۔ پھر جس کو چھینک آئی ہے وہ دوبارہ کہے گا یہدکم اللہ ویصلح بالکم۔ اور بچوں ہمیشہ یاد رکھنا، ہم جب بھی کوئی دعا یا قرآن کی تلاوت کرے تو ہمیں اس کا معنی یاد ہونا چاہیے۔ سر، آپ نے جو ابھی ہم سے کہا اس کا معنی بھی ہمیں بتا دیجیے۔ ہاں تو سنو سب لوگ، الحمدللہ کا مطلب ہوتا ہے کہ ہر قسم کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، اور یرحمک اللہ کا مطلب ہوتا ہے اللہ تم پر رحم کرے۔ یہدکم اللہ ویصلح بالکم، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارا حال درست کرے۔ جزاک اللہ سر، ہمیں یہ بتانے کے لیے۔ وإياكم۔